बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम छुपे हकायक में एक बार फिर खुश आमदीद। नाजरीन, आज मैं मौजूद हूँ जिला बहावलपुर से 80 किलोमीटर के फासले पर मौजूद एक तारीखी और कदीमी शहर उच्च शरीफ में, जहाँ पर 1.25 लाख औलियाए कराम की आराम गाहों के साथ साथ 13वीं और 14वीं सदी के मकबरे भी मौजूद हैं। शाम के दारुल हुकूमत दिमिश्क के बाद पाकिस्तान के इस शहर उच्च शरीफ को दुनिया के कदीम तरीन शहरों में भी शुमार किया जाता है और इस शहर में मौजूद हजरत जलालुद्दीन बुखारी सुर्खपोश रहमतुल्लाह की पोती हजरत बीबी जीवंदी का रोजा भी मौजूद है। और याद रहे, इस रोजे की वजह से पाकिस्तान को वो मकबूलियत हासिल हुई जो दुनिया के किसी दूसरे मुल्क को अब तक हासिल ना हो सकी। नाज़रीन, आज ये सवाल पैदा होता है कि अक़वाम मुत्तहिदा में जिस मकबरे की तस्वीर नस्ब है, आज मेरे बैक साइड पे आज वो मकबरा आप देख रहे हैं और मैं अपने कैमरामैन से गुजारिश करूंगा कि वो आपको इस मकबरे के अतराफ दिखाए। और ये जो मकबरा है, तामीर की अगर बात की जाए तो शाह खुरासान दिलशाद जो हजरत बीबी जीवंदी के नाना थे, उन्होंने 1494 में इस मकबरे को तामीर करवाया। और इस मकबरे की अगर साख्त की बात की जाए तो ये मकबरा मुशाबे है हजरत शाह रुकने आलम मुल्तानी के मकबरे से। कबल अज़ मसीह ये शहर बहुत बड़ा तिजारती और फौजी मरकज होने के बावजूद 36 मुरब्बा मील हुदूद अरबा का शहर होता होगा, मगर अब ये एक उजड़ा दियार है। लाहौर से उच्च शरीफ तक के इस तवील सफर में बारानी इंस्टीट्यूट ऑफ साइंसेज, एरिड एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जॉइंट वेंचर बुरेवाला के डायरेक्टर सरदार फैसल मुनीर डोगर और मखदूम अमीर अब्बास बुखारी हमारे रफी के कार रहे। एक रिवायत के मुताबिक 12वीं सदी में यहाँ का हिंदू राजा जयपाल तख्त नशी था, जिसकी 2 बेटियां थी। एक का नाम ऊछा रानी था जिसके नाम पर उच्च शरीफ आबाद हुआ, तो दूसरी का नाम सीता रानी जिसके नाम पर सीतपुर अब भी मौजूद है। उच्च शरीफ के औराक पलटें तो मालूम होता है कि ये शहर हमलों और कुदरती आफतों की जद में रहा। शिकस्त और रीख्त इसका मुकद्दर बनी रही। हर फातेह इस शहर को फतह करने के बाद आग लगा देता और इस तरह इस शहर को बिगड़ते संवरते कई अरसे लग जाते। सोने की चिड़िया होने की वजह से हर आने वाले हुक्मरान की नजरें इस शहर पर जमी रहीं। वसी हुदूद अरबा रखने के बावजूद अब ये शहर गलियों और कूचों तक महदूद रह गया। हजरत जलालुद्दीन बुखारी सुर्खपोश उच्च शरीफ तशरीफ लाए तो उच्च का नाम देवगढ़ था। मशहूर सियाह इब्ने बतूता भक्कर से होता हुआ उच्च शरीफ पहुंचा तो उसे तिजारती शहर पाया और फिर यहाँ से दरियाई रास्तों से होता हुआ अरब चला। कंदार आजम सुल्तान महमूद गजनवी, शहाबुद्दीन गौरी, सुल्तान जलालुद्दीन शाह खवारजम, चंगेज खान और ना जाने कितने हुक्मरानों ने इस शहर पर लश्कर कशी की। यहाँ पर 2000 साल पुरानी कब्रें, इंसानी ढांचे, खोपड़ियां इन टीलू नुमा दीवारों में पैवस्त नजर आती हैं। बाज
بعض اوقات بارش کے بعد پرانے مکانوں کی بنیادیں واضح طور پر نظر آنے لگتی ہیں اور کئی پرانے سکے پارنی چیزیں ان ملبوں سے مل جاتی ہیں. خبر نہیں ان ٹیلوں میں کتنے نوادرات دفن ہیں. اگر حکام بالا اور آثار قدیمہ والے توجہ دیں تو موہنجو داڑو اور ہڑپا جیسی چیزیں یہاں سے بھی حاصل ہو سکتی ہیں. اودھ شریف کا اتنا احوال تو آپ نے جان ہی لیا. اب آپ کو لے چلتے ہیں اس تاریخی میلے کی طرف جو پچھلے کئی سالوں سے اودھ شریف کی تاریخ میں ہوتا آ رہا ہے. اودھ شریف تو ہماری ایک انٹرنیشنلی ہمارے لیے ایک پہچان والی جگہ ہے. ہم اگر باقی دنیا کی طرف دیکھیں یا باقی دنیا میں ان کے ورثے کی طرف دیکھیں تو وہ لوگ ان چیزوں کو اس طرح سے سنبھالتے ہیں کہ وہ چیزیں نہ صرف ان کے لیے ایز اے وراثت برقرار ہے بلکہ ان قوموں کے لیے وہ ایک پیسہ کمانے کا یا ریونیو جنریٹ کرنے کا سبب بھی بنے. کوئی بھی قومیں جو ہوتی ہیں ہمیشہ اپنے آباء و اجداد کے ورثہ سے پہچانی جاتی ہیں. بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ پاکستان میں بہت سارے قیمتی عمارتیں ایسے ورثے موجود ہیں جن کے اوپر ہماری گورنمنٹ کی بالکل بھی توجہ نہیں. اس شہر اودھ شریف کی اگر بین الاقوامی مقبولیت کی بات کریں تو وزیر اعظم صاحب اور آثار قدیمہ والے صاحبان جان لیں کہ اس میں موجود بی بی جیوندی کا مقبرہ اس قدر مقبولیت کا حامل ہے کہ اقوام متحدہ کے دفتر میں نصب 3 قدیمی تصاویروں میں سے ایک تصویر اس مقبرے کی بھی ہے. اس مقبرے نے پاکستان کو دنیا بھر میں وہ شہرت دی جو آج تک کسی دوسرے ملک کو نصیب نہ ہو سکی. حالات کی سنگ دلی اور حکمرانوں کی نابینگی کے باعث یہ مقبرہ اپنے وجود کو کھو رہا ہے جس کی خوبصورت اینٹیں یا تو علاقے کے عمائے دین اور وڈیرے چرا کے لے جاتے ہیں یا پھر مرنے والے کے اہل خانہ قبر کی خوبصورتی کے لیے مقبرے سے اینٹیں نکال کے لگا دیتے ہیں. اور محکمہ اوقاف کی اگر بات کریں تو محکمہ اوقاف نے تو اپنی آنکھیں ایسے بھینچ رکھی ہیں جیسے کبوتر بلی کو دیکھ کر اپنی آنکھیں بند کر لیتا ہے کہ بلی مجھے دیکھ نہیں رہی. لیکن چھپے حقائق کی ٹیم نے ہر بار اس دفعہ بھی اپنا فریضہ سمجھا اور چھپے حقائق کی ٹیم آپ کو دکھا رہی ہے وہ سب کچھ جو حقیقت میں حکمرانوں اور عہدے دارانوں نے اس شہر کا مقدر بنا دیا. تاریخ کی رنگینیوں اور وقت کی دھوپ چھاؤں کے باعث اودھ شریف کی یاد اب اس پوسٹ کارڈ کی مانند ہے جس کے ایک طرف تو خوبصورت تصویر لیکن دوسری طرف اداس تحریر ہوا کرتی ہے. خوبصورت تصویر رنگ برنگے دھاگوں سے درختوں پر لٹکی مناجاتوں والے ایک احاطے کی ہے جس میں حضرت جلال الدین بخاری سرخ پوش، ان کے پوتے حضرت جہانیہ جہاں گشت، ان کی پوتی حضرت بی بی جیوندی، حضرت بدر الدین بخاری، حضرت محبوب سبحانی، استاد عبدالعلیم اور ماہر تعمیرات بابا نوریا کے مقابر ہیں. اداس تحریر آس امیدوں سے بوجھل فضا، بھربھری اینٹوں، زمین بوس گنبدوں اور مٹتے ہوئے نقوش کی ہے. عجیب بات یہ ہے کہ ہم وطنوں دونوں طرف سرشاری ہجر اور وصال کا رنگ ایک جیسا نظر آتا ہے. اودھ شریف کا تمام تر احوال تو آپ نے جان ہی لیا اور یہ بھی دیکھ لیا کہ کون ہے اس سب کا ذمہ دار.
اور اس کے ساتھ ہی علی رضا کو اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔